District Sport Officer or Subaya Mahkama Sport Padu Mizal, the Zilla Upper or Lower Chatral under 12 Lubgado the Para, the football coaching camp Otakalo. They came key the Dolosu Kaluna Kamumra, the football Lubgado to Tarbiat work ratio. They coaching team key the Yogar Milki or Dozanano coach Pashamul. وہ کسانو برخوا واخستا ڈسٹرکٹ سپورٹ افیسر امیر زمان وہی چیر دی کوچنگ کیمپ بنیادی مقصد دا دولس کرن کمونا لوبغاڑو پخت ہوگا فٹبال کی تربیت کولو ہمارا کیمپ کا مقصد یہ ہے جتنے بھی ہمارے 16 15 14 بچے ہیں وہ آگے آگے اور چترال اور پاکستان کا نام روشن کر دیں دا اسلام آباد نراغلی مرمنی کوچز وہی چتا لکانو سرسرا جنکو لہم پکار دی چیدی لوگوں کی برخ واخلی اور دملک تم روحان کی یہ خود پڑھنا پسند نہیں ہے لیکن میں نے صرف ہمیشہ فرسٹ پوزیشن اسی وجہ سے لی ہے تاکہ مجھے گراؤنڈ جانے سے نہ روکا جائے تو اس وجہ سے پڑھائی بہت ضروری ہے بچیوں کو یہ پیغام ہے کہ مطلب زیادہ سے زیادہ سپورٹس کی طرف آئیں اس لیے نہیں کہ ہمیں کچھ نیشنل لیول پہ کھیلیں آپ دیکھیں 10 پلیئرز میں سے سارے انٹرنیشنل نہیں بن جاتے لیکن اس لیے کھیلیں کہ آپ کی صحت کے لیے بہت ضروری ہے یہ اسپین مشہور کوچ جوزی وئی چہ چترال لوگاڑ کے ٹیل نشتا خود بھی تو سہولتوں نشتا ٹو ون ہیئر از ویری فٹ آئی مین لائک ہیئر دی گڈ تھنگ اباؤٹ چترال از دیٹ آئی ہیون سین یٹ ا فٹ کڈ اینی ویئر ان آل چترال دے ار آل سپر فٹ دے واک بیک اینڈ فورتھ ٹو سکول پرابلی مینی اف دیم مینی کلومیٹرز سو دی فٹنس از دیر دا اسپینش فٹ بال اکیڈمی لاڑاخا دی کوچز دا پر چترال پاس لوور چترال کی ہوم کمومر لوگاڑو تا تربیت ورکلو جدیسر مدی پخت ہوگا دا فٹ بال کو جوگشی غلام فاروقی آزاد ٹی وی چترا